رمضان مبارک سب کو، رمضان مبارک سب کو، شہر رمضان، شہر رمضان، شہر رمضان، رمضان مبارک سب کو، ہر طرف اعلان ہے رمضان ہے، ہر طرف اعلان ہے رمضان، مسجدوں کی رونقیں واپس ہوئی، ظالموں کی طاقتیں بے بس ہوئی، مسجدوں کی رونقیں واپس ہوئی، ظالموں کی طاقتیں بے بس ہوئی، بے بس ہوئی، قید میں شیطان ہے رمضان ہے، قید میں شیطان ہے رمضان ہے، رب کا یہ احسان ہے رمضان ہے، رمضان مبارک سب کو، رمضان مبارک سب کو، رمضان مبارک سب کو، رمضان اس مہینے کی الگ پہچان ہے، اس میں یہ نازل ہوا قرآن ہے، اس مہینے کی الگ پہچان ہے، اس میں یہ نازل ہوا قرآن ہے، قرآن ہے، یہ مہینے رمضان ہے، یہ مہ قرآن ہے رمضان ہے، رب کا یہ احسان ہے رمضان ہے، ہر طرف اعلان ہے رمضان ہے، رب کا یہ احسان ہے رمضان ہے، تلاوت کی بغیر چار سو اہل ایمان کے لبوں پہ کوب کو، ہے تلاوت کی بغیر چار سو اہل ایمان کے لبوں پہ کوب کو، نغمہ قرآن ہے رمضان ہے، نغمہ قرآن ہے رمضان ہے، رب کا یہ احسان ہے رمضان ہے، رمضان مبارک سب کو، رمضان مبارک سب کو، شہر رمضان، شہر رمضان، شہر محفل افطار بھی کیا خوب ہے، بزم ساری بھی بہت محبوب ہے، محفل افطار بھی کیا خوب ہے، بزم ساری بھی بہت محبوب ہے، مومنوں کی شان ہے رمضان ہے، مومنوں کی شان ہے رمضان ہے، رب کا یہ احسان ہے رمضان ہے، رمضان مبارک سب کو، رمضان مبارک سب کو، رمضان مبارک سب کو، رمضان مبارک سب کو، ہے فضیلت روزے کی سب سے جدا،
خود خدا پاک ہے اس کی جزا ہے فضیلت روزے کی سب سے جدا خود خدا پاک ہے اس کی جزا شاہ کا فرمان ہے رمضان ہے شاہ کا فرمان ہے رمضان ہے رحمتوں کی کان غیر رمضان